बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं कि एक एतराज़ किया जाता है रवाफ़िज़ की तरफ से, शिया की तरफ से। कुछ ज़ाहरी रवाफ़िज़ हैं, कुछ बातनी खुफिया रवाफ़िज़ हैं अहले सुन्नत के अंदर भी। एतराज़ ये होता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज जनाजा के अंदर शिरकत नहीं की थी। ये एक एतराज़ किया जाता है, इसका जवाब आज हम देंगे। हालिया मैंने एक पीर साहब की वीडियो इसके ऊपर देखी है और मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि वो अहले सुन्नत की चंद किताबों के हवालाजात दे के एक हदीस को वो कोट करते हैं और उससे ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि शेखैन करीमैन रदी अल्लाह अन्हुमा ने नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तजहीज़ो तकफीन के अंदर शिरकत नहीं की। हालांकि क्या हज़रत उमर, हज़रत अबू बकर, हज़रत उस्मान ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में शिरकत की थी? आपने जो सवाल किया है, अब अहले सुन्नत वल जमात की कुतब में जो कोई लिखा है, मैं तो वो लिखा हुआ आपको बता सकता हूं। ये देखो, जामिउल अहादीस में ये बात मौजूद है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फारूक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में शामिल नहीं थे। इसके अलावा भी हवाला जात मौजूद हैं कि मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में भी यही रवायत मौजूद है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला और हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला को आप भी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तजहीर तदफीन में शामिल नहीं हो सके। इसके अलावा भी रवायात हैं। कंजुल उम्माल, मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल के अलावा कंजुल उम्माल में भी यही रवायत मौजूद है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर फारूक ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तदफीन में शामिल नहीं हो सके। और मुसन्नफ इब्ने अबी शेबा ने भी यही रवायत की है कि ये हजरात शामिल नहीं हो सके। जिन अफराद ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल दिया था, उन्होंने ही आपको दफन किया। अस्हाबे रसूल ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में कोई शिरकत न की। मज़कूरा अफराद ने आपकी तदफीन की। ये तबकात इब्ने साद में भी है। कंजुल उम्माल के अल्फाज भी मौजूद हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में 4 अफराद के हाथों अमल में लाई गई कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर फारूक शामिल नहीं थे। कंजुल उम्माल का यह हवाला मौजूद है। आपने हकूमत दे मामलात नूं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी तजहीर तकफीन नालों ज्यादा जो फजीलत दिती और ओदा चल। तो असल में पीछे पर्दा इन लोगों का जो एक मिशन है वो ये है कि इनको डिग्रेड किया जाए, क्योंकि ये हजरात सहाबा के दुश्मन होते हैं और सिर्फ हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो को ये फोकियत देते हैं और दीगर सहाबा की ये तनकीस और तौहीन भी करते हैं। तो पीछे पर्दा ये असल में हकायक होते हैं। आइए जी, बात को आगे बढ़ाते हैं। जो ये पीर साहब ने भी ये हदीस पेश की है और दीगर लोग भी जो हदीस पेश करते हैं, वो एक हदीस है। वो कौन सी हदीस है वो अभी आपको स्क्रीन के ऊपर भी नज़र आ जाएगी। जनाब, ये अल मुसन्नफ़ ली इब्ने अबी शैबा की ये हदीस है और हदीस नंबर 38,062। फरमाया कि अन्ना अबा बकरिन व उमरा लम यशहदा दफनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना फिल अंसारी फादुफीन कबला अन यरजी। कहते हैं कि इब्ने नुमैर ने हशाम बिन उर्वा से सुना, उन्होंने अपने वालिद से, कि अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह अन्हुम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन के वक़्त मौजूद ना थे, बल्कि वो दोनों अंसार के पास थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके वापस आने से पहले दफन किया जा चुका था।
یہ روایت مصنف ابن ابی شیبہ، جامع الاحادیث، کنز الامال اور دیگر چند جگہوں کے اوپر یہ مذکور ہے۔ ابتدا کے اندر ہی میں بتا دیتا ہوں کہ یہ حدیث ناقابل قبول ہے، اور جیسا کہ آگے جا کے آپ تفصیلات ملاحظہ کریں گے۔ یہاں پر اگر ہم دیکھتے ہیں جناب، کتاب کا نام ہے تقریب التہذیب، اور جناب اس کا صفحہ نمبر 640 ہے، اور روایت نمبر ہے 7302۔ یہاں پر اس کے مرکزی جو راوی ہیں ہشام بن عروہ بن زبیر بن عوام الاسدی، ان کا جو نسب ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ پہلے تو آپ ان کا نسب ملاحظہ کیجئے، اگلی بات آپ تقریب التہذیب کے صفحہ نمبر 425 کے اوپر ملاحظہ کیجئے کہ یہ روایت نمبر ہے 4561۔ اس میں آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ مولدہ فی اوائل خلافت عثمان، کہ ان کی جو پیدائش ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی خلافت کے اوائل دنوں کے اندر ہی ہوئی تھی۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ سند منقطع ہے، کیونکہ ہشام بن عروہ نے اپنے باپ عروہ بن زبیر سے یہ بات سنی ہے، اور آگے زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ یا کسی اور صحابی کا واسطہ گر گیا۔ عروہ بن زبیر کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازہ میں موجود ہونا اور صحابی رسول ہونا ثابت نہیں، کیونکہ وہ تو آپ کی وفات کے بعد سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی خلافت کے دور میں پیدا ہوئے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس روایت کی سند منقطع ہونے کی وجہ سے ضعیف ہے، اور اس سے استدلال باطل ہے۔ اب یہاں پر تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں شیعہ کتابوں کے حوالے سے، کیونکہ شیعہ حضرات اس کی طرف بہت زیادہ زور دیتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما نے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے اندر شرکت نہیں کی تھی۔ کتاب کا نام ہے جناب الشافی، اور یہ جناب یعقوب کلینی صاحب کی لکھی ہوئی ہے، اور یہاں پر ہمارے سامنے اس کی جلد 100 میں اردو مترجم ہے، اور صفحہ نمبر 27 ہے، اور یہ ترجمہ ظفر حسن صاحب نے کی ہے۔ یہاں پر روایت نمبر 38 لکھی ہوئی ہے، عربی عبارت آپ کے سامنے ہے، ترجمہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، جب رسول خدا کی روح قبض ہوئی تو ملائکہ مہاجرین اور انصار نے جوک در جوک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز پڑھی۔ امیر المومنین نے فرمایا، میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، دراں حال یہ کہ حضور صحیح و سالم تھے، یہ آیت قبض روح کے بعد میری نماز کے متعلق نازل ہوئی ہے، یعنی یہ والی جو آیت ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی۔ اب اصول کافی میں لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ میں مہاجرین اور انصار نے شرکت کی۔ شیعہ بھی یہ مانتے ہیں کہ مہاجرین میں شیخین یعنی حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آتے ہیں۔ تو اگر شیخین مہاجرین میں آتے ہیں تو ان رافضیوں کے بقول تمام صحابہ الیکشن میں مصروف تھے، تو یہ جو کافی والے یہ جو بزرگ ہیں شیعہ بزرگ، یعنی یعقوب کلینی نے جو لکھا ہے کہ مہاجرین اور انصار نے جوک در جوک نماز جنازہ پڑھی، تو اس کے متعلق اب آپ کیا فرمائیں گے؟ کیونکہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ مہاجرین اور انصار صحابہ جوک در جوک آ کے نماز پڑھتے رہے۔ اب ان میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی شامل ہیں اور حضرت عمر فاروق بھی شامل ہیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں، ایک اور کتاب ہے، کتاب کا نام ہے حیات القلوب، جلد نمبر
2 ہے اور یہ علامہ مجلسی کی یہ کتاب ہے، مترجم ہے جناب بشارت حسین صاحب اور امامیہ کتب خانہ ناشر ہیں، اور یہ اردو ترجمہ ہے۔ صفحہ نمبر 1022 اور 1023 اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، یہاں پر بھی آپ کو ملے گا کہ جناب نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تجہیز و تکفین کے اندر مہاجرین اور انصار صحابہ جو تھے وہ جوک در جوک آ کے انہوں نے نماز جنازہ ادا کی اور دیگر معاملات کے اندر سارے شریک رہے۔ یہاں پر یہ 2 کتابوں کے حوالے ابھی میں نے دیے ہیں، ایک اور کتاب کا حوالہ بھی آپ لے لیجئے۔ کتاب کا نام ہے جلاء العیون اور جلد اول ہے، عباس بک ایجنسی اس کے ناشر ہیں، اور ترجمہ ہے یہ اردو کا سید عبد الحسین، صفحہ نمبر 153 ہے۔ یہاں پر بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ جناب امیر دروازے کے آگے کھڑے ہوئے اور حضرت کی نماز پڑھی اور اس کے بعد اصحاب کو اجازت دی، 10 نفر داخل ہوتے، یعنی جوک در جوک یہ ایک جگہ اجتماعی طور پہ نماز جنازہ کو ادا نہیں کیا گیا، بلکہ جوک در جوک 10 20 کی ٹولی آتی، جماعت آتی صحابہ کی، وہ آ کے نماز ادا کرتے اور گرد جنازہ کے کھڑے ہوتے تھے، اور جناب امیر ان کے بیچ میں کھڑے ہو کر یہ آیت پڑھتے تھے۔ وہ آیت کون سی ہے؟ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اور یہ لوگ سبھی یہی آیت پڑھتے تھے اور درود حضرت پر بھیجتے اور باہر جاتے تھے، یہاں تک کہ جمیع اہل مدینہ و اطراف مدینہ نے درود بھیجا۔ اور طبرسی نے امام محمد باقر سے روایت کی ہے کہ 10 آدمی جاتے اور بغیر امام نماز پڑھتے تھے، بروز شنبہ اور شب سے شنبہ سے صبح تک اور صبح سے شنبہ سے شام تک، یہاں تک کہ جمیع فرد بزرگ مرد و زن مدینہ و اطراف مدینہ سب نے اسی طرح حضرت پر نماز پڑھی۔ اور کلینی نے بسند معتبر امام باقر امام محمد باقر سے روایت کی ہے کہ جب حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال کیا، جمیع ملائکہ مہاجرین و انصار فوج در فوج آئے اور نماز پڑھنے لگے۔ یہ حوالہ بھی ہمیں بتاتا ہے کہ جناب جمیع صحابہ کرام نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز جنازہ میں شرکت کی، ان میں انصار بھی شامل تھے تو مہاجرین بھی شامل تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق یہ مہاجرین میں شامل ہوتے ہیں۔ آخر میں اہل سنت کی بہت سی کتابوں کے اندر اس مسئلے کو ڈسکس کیا گیا اور بہت سے دلائل ہیں، صرف ایک دلیل یہاں پر ہم دینا چاہتے ہیں۔ یہ سنن ابن ماجہ شریف ہے اور اس کی حدیث نمبر 1558 ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو صحابہ رضی اللہ عنہم میں بغلی لحد والی یا سیدھی شک والی قبر کے بارے میں اختلاف ہو گیا۔ انہوں نے اس بارے میں بحث کی حتیٰ کہ ان کی آوازیں بلند ہو گئیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس زور سے نہ بولو، خواہ آپ زندہ ہوں یا فوت ہو چکے ہوں، یا ایسے ہی دیگر الفاظ فرمائے۔ چنانچہ انہوں نے سیدھی شک والی قبر بنانے والے اور بغلی لحد والی قبر بنانے والے دونوں کو بلاوا بھیجا۔ بغلی لحد والی قبر بنانے والے پہلے آ گئے، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بغلی لحد والی قبر تیار کی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر دیا گیا۔ اگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جنازے کے اندر شریک ہی نہیں تھے تو وہ یہ مشورہ کیوں دے رہے تھے؟ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ
जनाजे के अंदर शरीक थे। इसके ऊपर मुफस्सल गुफ्तगू हमने अपने फोरम ख़त्म नबूवत फोरम के ऊपर भी कर दी है, और ये तमाम दलाइल, हवालाजात और स्कैन आपको हमारे फोरम के ऊपर दिखेंगे। आप वहाँ से डाउनलोड करके सेव कर सकते हैं, महफूज कर सकते हैं, किसी को भेजने के अंदर, शेयर करने के अंदर आसानी रहेगी। स्क्रीन के ऊपर आपको हमारे फोरम का लिंक भी दिखाई दे रहा है। इस फोरम के ऊपर अगर आपको कोई एतराज़ है इस हमारी आज की गुफ्तगू के मुतल्लिक़, तो आप अपनी राय भी लाजमी दें। आपको कोई एतराज़ हो तो दलील से आप एतराज़ भी कर सकते हैं। आजकल अफसोस ये है कि पहले तो ये मसला रवाफिज़ की तरफ से उठा था, लेकिन आजकल कुछ अहलुस सुन्ना में से भी कुछ ऐसे अफराद हैं, कुछ पीर हैं, कुछ गद्दी नशी हैं, कुछ साहबजादागान हैं, वो भी इस मसले को उजागर कर रहे हैं। और बहुत अफसोस का मुकाम है कि खुलफाए राशिदीन में से अव्वल नंबर पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो का मकाम आता है। नंबर 2 के ऊपर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो का नाम आता है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हो का तीसरे नंबर पे नाम आता है, और चौथे नंबर पे हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हो का नाम आता है। ये तमाम सहाबा हमारे ईमान का हिस्सा हैं। किसी एक की भी तनकीस, तौहीन या इनके ऊपर किसी किस्म का भी तान जो है वो ईमान को ज़ाया कर सकता है। अपनी ईमानों की हिफाजत कीजिए और ऐसे शकूक और शुबहात के पीछे ना चलिए। अल्लाह पाक ने तो हमें वाज़े तौर पे इरशाद फरमाया कि युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास, लोगों में से और शयातीन में से, जन्नात में से कुछ ऐसे हैं कि जो तुम्हारे सीनों के अंदर शकूक और शुबहात पैदा करते हैं। बस इन शकूक और शुबहात से बचने का हमें हुक्म है। अल्लाह पाक फितने के दौर से हमें महफूज रखे। दुआ गो रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।